बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूं मेरे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, 9 मई का जो वाक़या हुआ उसकी मज़म्मत का सिलसिला भी जारी है। इसके साथ साथ गिरफ्तारियों का सिलसिला भी जारी है। जो लोग इस सारे वाक़े में मुलव्विस थे, हुकूमत की जानिब से उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है। जैसा कि हुकूमत कह चुकी है कि इन्हें करार वाकई सज़ा दी जाएगी। इसके हवाले से अमन अमान की जो सूरत हाल बनी, हुकूमत का एक इजलास भी हुआ। उस जो इजलास में अहम फैसले हुए, अपने प्रोग्राम में वो भी डिस्कस करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ जो मामला चल रहा है कि इन सारे वाक़यात के पीछे कहीं ना कहीं तहरीक इंसाफ ने जो आवाम का माइंड सेट बनाया वो मुलव्विस है। और जो तनकीद की जा रही थी कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब इस वाक़े की उस तरह से तनकीद नहीं कर रहे जिस तरह से करनी चाहिए, तो इमरान खान साहब ने भी 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात की मज़म्मत की है और कहते हैं कि आज़ादाना तहकीकात होनी चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि किसी भी मुनसिफाना तहकीकात से पता चल जाएगा कि हमले एक साजिश का हिस्सा थे। और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से कहा गया है कि दावों की तस्दीक के लिए कमीशन को सबूत फराहम करेंगे। उन्होंने हुकूमत को CCTV फुटेजेस फराहम करने का मुतालबा भी किया है। जो इमरान खान साहब कह रहे हैं इस बात में कितनी सदाकत है इमरान खान साहब के दावों में, प्रोग्राम में वो भी डिस्कस करेंगे। गिरफ्तारियां का जो मामला है, तहकीकात का जो सिलसिला चल रहा है, उस पर भी बात होगी। और फिर जो अहम इजलास में फैसले हुए वो भी जानेंगे। इसके साथ साथ जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर आए पंजाब और वहाँ पर उन्हें जो ब्रीफिंग दी गई, उनके सामने कुछ सबूत भी फराहम किए गए। तो क्या अब इलेक्शन कमीशन कोई तहरीक इंसाफ के खिलाफ कोई बड़ा फैसला कर सकती है या नहीं कर सकती, इस पर बात करेंगे। लेकिन अब से कुछ देर पहले के जो मामला चल रहे हैं वो ये है कि पुलिस ने आना था तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब के घर, उनके घर की तलाशी लेनी थी। और मुज़ाकराती टीम की जो मुज़ाकरात हैं वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के साथ चलते रहे और उसके बाद इत्तलात आई कि उन्हें तलाशी की इजाज़त नहीं मिली। तमाम तो सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे पैनलिस्ट मौजूद हैं। हसन, सबसे पहले आपकी जानिब आते हैं। आज का जो अहम इजलास जो हुआ उसमें कौन कौन से फैसले हुए ये आपसे जानने हैं। लेकिन उससे पहले जो हम बात कर रहे हैं कि ये जो सारे वाक़यात हुए हैं उनकी मज़म्मत होनी चाहिए, तहरीक इंसाफ की जानिब से भी मज़म्मत होनी चाहिए। तो सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब इन वाक़यात के हवाले से क्या बात करें, अपने नाज़रीन को पहले एक दफ़ा वो भी दिखा देते हैं। कहा कि वो उस आदमी के साथ हैं, उस अवाम के साथ हैं जिसका कोई जिक्र भी नहीं करा। लेकिन दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ को छोड़कर जाने का सिलसिला भी जारी है। कुछ रहनुमा हैं जो तहरीक इंसाफ का साथ छोड़ हैं, जिनमें जयप्रकाश भी शामिल हैं। उन्होंने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए क्या कहा, अपने नाज़रीन को दिखाते हैं। तो इस वक्त जो मुल्क में सूरत हाल बन गई उसी पर हम बात करेंगे। हसन, जैसे कि इजलास के हवाले से मैं आपसे कह रही थी कि मुझे बताइएगा कि ये जो अहम इजलास हुआ इसमें क्या क्या फैसले हुए, फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के सामने कौन कौन से सबूत रखे गए, उन सबूतों की रोशनी में क्या अब कार्रवाई हो सकती है तहरीक इंसाफ के खिलाफ। देखिए, कल जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है सिकंदर सुल्तान राजा साहब वो लाहौर आए थे और वो लाहौर वज़ीर आला पंजाब की दरख्वास्त पर ही लाहौर आए थे। उनको ये बताया गया था कि यहाँ पर जो 9 मई का सानिया हुआ है उसमें हमारे पास दहशत गर्दी के सबूत है। और वो एक सियासी जमात के हवाले से वज़ीर आला पंजाब उसके हवाले से एक ब्रीफिंग तैयार की गई थी, उनको आगाह किया गया। उसमें तो ये बताया गया कि हमने 628 कॉल्स जो हैं उसको ट्रेस किया है। और फिर पंजाब हुकूमत ने जो दावा किया है कि हमने तकरीबन 300 से ज़ायद ख़वातीन जो है हमने उसको ट्रेस किया है, जिनमें से 17 के करीब ख़वातीन उस वक्त जो जिना हाउस का ये वाक़या हुआ है सानिया, वो वहाँ पर अंदर मौजूद थी, आवाम को उकसा रही थी इस काम के हवाले से। फिर लीडरशिप के हवाले से जिस आपको याद होगा गुज़श्ता हफ्ते भी मैंने ये बात बताई थी कि 27 के करीब अफराद जो है उन्होंने नामज़द किए थे। वो वही बात उन्होंने 27 के अफराद के हवाले से कि ये PTI की लीडरशिप है, ये उनकी जानिब से दावा किया गया और उन्होंने उनके सामने वो तमाम तर हक़ाइक़ सामने रखे। और फिर उनको ये कहा गया कि एक जज साहब का उन्होंने ज़िक्र किया कि उन्होंने एक सहूलतकारी के ज़ुमरे में आता है, तो उसके हवाले से उनका ये ख्याल था कि इनके ख़िलाफ़ हमें रेफरेंस भिजवाना चाहिए। फिर उन्होंने ये कहा कि ये तो हुकूमत का मामला है। फिर रात का इजलास हुआ, फिर हुकूमत ने बाकायदा एलामिया जारी किया और उसमें वो ये कहते हैं कि हम जो जज साहब हैं एक उनको बाकायदा गैर कानूनी और गैर आइनी सहूलत करने में इस कारी के इस इल्ज़ाम को मद्देनज़र रखते हुए ऑफिशियली तौर पे एक रेफरेंस जो है वो दायर किया जाएगा। और फिर कुछ इनकी जानिब से अगर देखा जाए तो जो 8 दहशतगर्द गुज़श्ता रोज़ इन्होंने गिरफ़्तार किए, उनका ये दावा है पुलिस का कि 16 मरतबा उनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप से रब्ता हुआ, जिसमें सेनेटर एजाज चौधरी और दीगर तहरीक इंसाफ की लीडरशिप शामिल है। उनके एविडेंस भी उन्होंने उनके सामने रखे। ये सारा हुकूमत का दावा है कि हुकूमत कह रही है हमने ये इकदामात किए। और फिर 400 शरपसंदों की वीडियो उन्होंने कहा हमें मिल गई
اور 3 روز میں 256 جو ہے تشدد کے واقعات رپورٹ ہوئے اور یہ فیصلے ان کو بتایا گیا. پھر الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہمیں جو ہے وہ میرٹ پر آزادانہ انتخابات غیر جانبدار طریقے سے ہم نے انتخابات کروانے ہیں جس کے لیے ہمیں اقدامات کرنے چاہیے. انہوں نے کہا کہ آپ اس کو اپنے طریقے سے دیکھیں اور امن و امان کی صورتحال بہتر ہونی چاہیے. اس کے بعد جو کل رات کو فیصلہ ہوا اجلاس میں وہ یہ فیصلہ ہوا کہ آج زمان پارک کا آپریشن کیا جائے گا, وہاں پر سرچ آپریشن ہوگا. وہاں پر جو دہشت گردی ان کے پاس اطلاعات تھی کہ وہاں پر کچھ افراد موجود ہیں, اور پھر انہوں نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ تقریباً 7 روز تک جو زمان پارک کا ایریا ہے اس کو سیل رکھا جائے گا. جی حسن. اور آج جب وہاں پر پہنچے, جو آپ نے دیکھا کچھ دیر پہلے یہ 2-2.5 گھنٹے یہ سارا معاملہ چلتا رہا, اس کی مذاکراتی ٹیم جو وہاں پر پہنچی تھی وہ فی الحال ناکام ہو گئے. حکومتی ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم 400 افراد یہاں پر لے کر آئیں گے, پولیس اہلکار جو سرچ آپریشن کریں گے. اور انہوں نے جو 8 ایس او پیز طے کیے تھے اس میں 2 ایس او پیز یہ تھے کہ فیملی رومز تک بھی ایکسیس دی جائے گی. اور پھر ایک یہ ان کی جانب سے رکھا گیا تھا کہ جو لیڈرشپ ہے آپ باقاعدہ طور پہ ہمیں سپورٹ کریں, ہم اس لیڈرشپ کو گرفتار جو نہیں ہوئے ان کو کریں گے, اور آپ بھی ہمیں سپورٹ کریں کہ ان کی گرفتاری ہونی چاہیے. اطلاعات یہ ہے کہ عمران خان نے اس کی باقاعدہ مذمت کی ہے اس سارے واقعے کی, سانے کی, اور یہ کہا کہ جو ملوث ہیں ان کو گرفتار آپ کو کرنا چاہیے لیکن پراپر ایویڈنس کے ساتھ آپ عدالت جائیں. ہم بھی عدالت جائیں گے, لیکن جس جگہ پہ مذاکرات ناکام ہو گئے ٹھیک ہے وہ یہ تھا کہ آپ 400 بندے کے ساتھ ہمارے گھر پہ دعویٰ نہیں بول سکتے. عمران خان نے کہا کہ آپ میکسیمم 20 سے 30 افراد لے آئیں اور آ کے میڈیا اور ہماری لیگل ٹیم کے ساتھ آپ آئیں, آپ جا کے تلاشی لیں. اور فیملی رومز تک ایکسیس دینے سے انکار کیا ہے عمران خان نے, جس کی وجہ سے وہ ٹیم دوبارہ چلے گی. ابھی جو ہے لا اینڈ آرڈر کا اجلاس دوبارہ شروع ہوا ہے پنجاب کا, اس میں جو فیصلے ہوں گے اس کے مطابق دیکھیں گے. ٹھیک ہے جی, دوبارہ سے آپ کہہ رہے ہیں اجلاس شروع ہے لیکن فی الحال مذاکراتی ٹیم ناکام ہو کر واپس چلی گئی ہے. سعد رسول صاحب آپ کی جانب بھی آنا ہے, مجھے کچھ قانونی سوالات ہیں انہی تمام تر واقعات سے جڑے, لیکن اس سے پہلے مجھے اجازت دیں اگر میں عدیل وڑائی سے جان لوں کہ حکومت کرنا کیا چاہ رہی ہے. تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب نے بھی سارے واقعے کی مذمت کر دی ہے اور یہی کہا جا رہا تھا کہ وہ مذمت نہیں کر رہے, وہ مذمت نہیں کر رہے, لیکن تحریک انصاف یہ دعویٰ کرتی رہی کہ ایسا نہیں ہے, عمران خان صاحب نے مذمت کی, لیکن اب پراپرلی مذمت کے ساتھ ساتھ یہ دعویٰ بھی وہ کر رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں کوئی ہڈن ایلیمنٹ ہے, کچھ اور لوگ ہیں جنہوں نے تحریک انصاف کی آڑ میں یا پھر تحریک انصاف کا نام استعمال کرتے ہوئے تحریک انصاف کو بدنام کرنے کے لیے یہ تمام تر کارروائی کی. اس کارروائی میں عمران خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ جو بھی ملوث ہے اس کے خلاف آزادانہ کارروائی ہونی چاہیے. جی عدیل. دیکھیں, ایک تو 9 مئی کو واقعہ ہوا اور پورا ہفتہ لگ گیا مذمت کرنے میں. صدر مملکت کو کہنا پڑا. صدر مملکت نے بھی ایک انٹرویو میں بات کی, انہوں نے بھی خاموشی اختیار رکھی. اس پہ پہلی آفیشیل اگر کوئی ترجمان کی حیثیت سے بات ہوئی تو وہ فواد چودھری نے کی, اور فواد چودھری نے جو سٹیٹمنٹ دی وہ عمران خان سے پوچھے بغیر دی, جس سے پاکستان تحریک انصاف میں کافی جو ان کی کچھ قیادت کے کچھ لوگ تھے ان میں غم و غصہ بھی پایا جاتا تھا کہ انہوں نے پوچھے بغیر کس طرح پارٹی پالیسی کے خلاف یہ اس کی مذمت کر دی اور ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا کہہ دیا. پھر دوسری بات یہ ہے کہ اس معاملے کو, یہ معاملہ جو ایک قومی سانحہ ہے, اس معاملے میں تحقیقات کو ابھی سے ہی متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی اس کے پیچھے سازش ہے. بھئی آگے عدالتوں میں معاملہ چلے گا, اس سے پہلے ظاہر ہے تفتیش ہوگی, اس کے لیے جی آئی ٹی وغیرہ بھی بن گئی ہے. اب آگے اس کے بعد جب عدالتوں میں معاملہ جانا ہے, چھوٹی عدالتوں سے لے کر بڑی عدالتوں تک معاملہ جانا ہے, تو اس میں آپ پہلے تو جو ایک ہفتے کی خاموشی ہے اس کا جواب دینا چاہیے, وہ خاموشی کیوں تھی. پھر کھل کر کیوں, اگر یہ آپ کے لوگ نہیں ہیں, کیوں نہیں کہا جاتا کہ یہ جو لوگ ہیں ان کو عبرت کا نشان بنا دیا جائے, کیوں نہیں کہا جاتا. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ریاست کے پاس مکمل ثبوت آ چکے ہیں, ریاستی اداروں کے پاس مکمل ثبوت آ چکے ہیں کہ یہ ایک منظم کارروائی تھی, یہ کوئی اتفاق نہیں تھا. یہ ایسے نہیں تھا کہ مواب کے یہ جو مواب ہے یہ اچانک کو انٹر ہو گیا, یہ ایک منظم کارروائی تھی. ایک ایک چیز کی ٹائم لائن موجود ہے, ایک ایک چیز کا ایویڈنس موجود ہیں, لوگوں کی ٹیلی فونک کنورسیشن ان سے جو ریکارڈ سامنے آیا ہے, جیو فینسنگ کے ذریعے وہ لوگ جو اس وقت وہاں پر موجود تھے, اس کے بعد وہ لوگ وہ کہاں تھے, ان کے ٹیلی فون ریکارڈ وہ جب چیک کیے گئے تو بڑے خوفناک حقائق ہیں جو سامنے آئے ہیں. تو اس معاملے پہ ریاست بڑے فیصلے کر چکی ہے. ایسا نہیں ہوگا
کہ یہ مذمتیں چلیں گی، اس کے بعد معاملات چلیں گے، کوئی جی آئی ٹی بند کے معاملہ ختم ہو جائے گا. اس معاملے نے منطقی انجام کو پہنچنا ہے، اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں، اور صرف اس میں آرمی چیف نے ہی نہیں کہا، اس میں کور کمانڈر کانفرنس میں انسٹیٹیوشن کی طرف سے بھی میسج آیا ہے، اس میں قومی سلامتی کمیٹی کے بڑے فورم سے بھی میسج آیا ہے کہ اس میں جو سہولت کار ہیں اور اس کے جو پلانرز ہیں ان تک بھی قانون کا ہاتھ جائے گا اور ان تمام لوگوں کے خلاف کارروائی ہوگی. اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے جو ذرائع ہیں وہ بھی یہ کنفرم کرتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کے جو سمجھ بوجھ رکھنے والے وہ لوگ جو معاملات کو سیاسی طریقے سے حل کرنا چاہتے تھے، حل کرنا چاہتے ہیں، وہ بڑے پریشان ہیں، کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ یہ کیا ہو چکا ہے، انہیں اندازہ ہے کہ اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے، انہیں اندازہ ہے کہ اس کا خمیازہ کیا بھگتنا ہوگا. یہی وجہ ہے کہ ایک کے بعد ایک جو روزانہ خبر آ رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑنے کے حوالے سے بھی. بہت سے لوگ تو ایسے ہیں جو ظاہر ہے وہ اپنے کچھ سیاسی دباؤ، اپنی جو کانسٹیٹوئنسیز ہیں ان کی وجہ سے کچھ لوگوں نے بھی فیصلے کرنے ہیں. تو اس میں یہ بڑا نقصان ہو چکا ہے اور یہ معاملہ ان اٹینڈڈ نہیں جائے گا. یہ معاملہ کسی عام روایتی کوئی ایسے کسی واقعے کی طرح اس کو ڈیل نہیں کیا جائے گا. اس پہ ریاست نے فیصلے کیے ہیں اور یہ منطقی انجام تک پہنچے گا. ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے منطقی انجام تک پہنچے گا. تحریک انصاف کے لوگ بھی ساتھ چھوڑتے جا رہے ہیں، تحریک انصاف آپ کو بند گلی میں جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. سعد رسول صاحب آپ کے جانب آئیں گے. عدیل وڑائی صاحب نے کہا کہ یہ جو ایک ہفتے کی خاموشی تحریک انصاف کی جانب سے برقرار رکھی گئی، پھر فواد چودھری کی جانب سے مذمت آئی، لیکن پارٹی کی دیگر لیڈرشپ نے اس پر غم و غصے کا اظہار کیا، لیکن بالآخر عمران خان صاحب ہوں یا پھر صدر مملکت عارف علوی صاحب ہوں، انہوں نے بھی ان تمام تر واقعات کی مذمت کی. اور ساتھ ہی عمران خان صاحب نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ اس میں کچھ ایسے عناصر موجود ہو سکتے ہیں جنہوں نے تحریک انصاف کے نام کی آڑ میں یہ سب کچھ کیا. دیکھیے، یہ کہنا تو تھوڑا سا مشکل ہے کسی شخص کے لیے بھی سوائے میرا خیال ہے عدیل وڑائی صاحب کے کہ اس میں حتمی طور پہ شامل کون تھا. اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں، اور عمران خان صاحب کو اس بات کو کسی طریقے سے ڈینائی نہیں کرنا چاہیے کہ پی ٹی آئی کے لوگ اس رات سڑکوں پہ موجود تھے اور ان میں سے بہت سے لوگوں نے توڑ پھوڑ کی، اور ہو سکتا ہے کہ ہماری دفاعی تنصیبات کے اوپر جو توڑ پھوڑ ہوئی ہے وہ بھی پی ٹی آئی کے کارڈ ہولڈنگ ممبرز نے کی ہو، مطلب کہ ایکچول پی ٹی آئی کے لوگوں نے یا ان کے سپورٹرز نے کی ہو. اس بات کو عمران خان صاحب کو ڈینائی نہیں کرنا چاہیے. پولیٹیکل پارٹی سے ریاست کے اندر ماضی میں بہت سی غلطیاں ہوئی ہیں، پی ٹی آئی سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں، اس کے اندر تو کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے. ریاست سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں، سیاست سے غلطیاں ہوئی ہیں، عدالت سے غلطیاں ہوئی ہیں. اچھی میچور پالیٹکس کی یہ دلیل ہے کہ اپنی غلطی کو آپ تسلیم کریں اور اپنی پارٹی کے اندر یا اپنے سپورٹرز کے اندر اس طرح کا نیریٹو واپس کریٹ کرنے کی کوشش کریں جو کہ نہ صرف آپ کی پارٹی کے لیے بہتر ہو بلکہ ملک کے لیے بہتر ہو، عوام کے لیے بہتر ہو. اس میں دنگا فساد، توڑ پھوڑ نہ آپ کے گھر کی ہو، نہ میرے گھر کی ہو، نہ کور کمانڈر صاحب کے گھر کی ہو. اور جب کور کمانڈر صاحب کے گھر پہ ہوگا تو مزید اس کے اندر نیشنل سیکیورٹی کے ایشوز ہیں. لیکن یہ سب چیزیں بات کرتے ہوئے ذرا اسی اور عمران خان صاحب کے اگر یہ بات نہیں کرتے، اس کو کنڈیم نہیں کرتے تو بڑی غلطی ہوگی، پولیٹیکل بھی اور لیگل بھی. لیکن اسی کا ذرا دوسرا رخ بھی بصد احترام عدیل وڑائی صاحب سے میں پوچھنا چاہتا ہوں. کیا 4-5 بندے اگر چھوڑ دیں، ایک مریم نواز صاحبہ، ایک عامر میر صاحب، مریم اورنگزیب، عطا اللہ تارڑ اور بصد احترام ہمارے دوست عدیل وڑائی صاحب، اگر ان 4-5 لوگوں کو چھوڑ دیا جائے تو کیا کسی کا خیال ہے کہ 40 ٹیررسٹ اس وقت زمان پارک میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ کیا کسی ریزنیبل شخص کا پاکستان میں یہ خیال ہے کہ زمان پارک میں عمران خان صاحب کے ساتھ والے کمرے کے اندر 40 ٹیررسٹس بیٹھے ہوئے ہیں یا ان کے باتھ روم میں چھپے ہوئے ہیں، بستر کے نیچے گھسے ہوئے ہیں، یا ان کی ترجمانی کر رہے ہیں یا کوئی معلومات دے رہے ہیں؟ سوال کر رہے ہیں وہ عدیل وڑائی صاحب، وہ کر لیں تو آپ کی جانب آتے ہیں. ترجمانی کر رہے ہیں؟ نہیں، بالکل بھی نہیں. جیسے کہ آپ عدیل وڑائی صاحب جانتے ہیں کہ میں ترجمانی کرنے سے قاصر ہوں. میں آپ کو بتا رہا ہوں جو عوام کے اندر جذبات ہیں. آپ جب لوگوں سے کہتے ہیں کہ عمران خان کے گھر پہ
میری گزارش سن لیجیے گا کہ جب آپ لوگوں سے کہتے ہیں کہ عمران خان کے گھر میں 40 ٹیررسٹ چھپے ہوئے ہیں، ٹیررزم بڑا سیریس افینس رہا ہے پاکستان میں، اس میں لوگوں کی مائیں بہنیں مری ہیں، اس میں لوگوں کے بچے شہید ہوئے ہیں، اس میں ہمارے فوجیوں نے جانیں دی ہیں، اس کے اندر اس ملک کو جینونلی لہو پلایا گیا ہے. یہ کہنا کہ فلانا شخص ٹیررسٹ ہے، آپ ٹیررسٹ ہیں، میں ٹیررسٹ ہوں، بہت سارے ملکوں کے اندر یہ بات ہو سکتی ہے، پاکستان کے اندر یہ بات نہیں ہونی چاہیے. ہم نے ان کندھوں کے اوپر ٹیررزم کی لاشیں اٹھائی ہیں اس ملک میں. تو یہ کہنا کہ زمان پارک میں ایک سیاسی لڑائی کے پیچھے 40 ٹی ٹی پی کے یا دیگر ٹیررسٹ بیٹھے ہوئے ہیں، تو میں نے جس طرح کہا کہ ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ کوئی ٹیررسٹ ہو، اور اگر ہے تو ریاست کو پکڑ لینا چاہیے، لیکن 40 ٹیررسٹ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ باتیں صرف 5 بندے یقین رکھتے ہیں. مریم نواز صاحبہ، عطا اللہ تارڑ صاحب، مریم اورنگزیب صاحبہ، عامر میر صاحب، بات کرنا اور ہمارے دوست عدیل ولائد صاحب. ٹھیک ہے، آپ رسپونڈ کیجئے، لیکن ذرا کوئکلی رسپونڈ کیجئے گا، پروگرام میں آگے بھی بڑھیں. دیکھیں ایک تو سعد رسول صاحب پاکستان تحریک انصاف کی بات کرنے پہ پتہ نہیں کیوں اتنے وہ ٹچی ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، پھر اس پہ ایسے آرگومنٹ دینے شروع ہو جاتے ہیں. تو آپ کو تو وہاں جا کر بتانا چاہیے، پولیس کے سامنے آپ کو پیش ہو کے بتانا چاہیے کہ یہاں ایسا کچھ نہیں ہے. آپ کو جا کے وہاں وکالت کرنی چاہیے کہ آپ نہیں سمجھتے کہ جو کور کمانڈر ہاؤس میں ہوئے دہشت گردی سوری میں پی ٹی آئی کا آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ ایک اتنا بڑا ریاست کا معاملہ ہے، اس وقت لوگ وہاں موجود نہیں ہیں، ریاست یہ کہہ رہی ہے، رپورٹرز موجود نہیں ہیں، سعد رسول صاحب رپورٹرز موجود ہیں، زمان پارک میں یہ منظم کاروائی ہے. 40 ٹیررسٹ نظر آ رہے ہیں. ایک وقت میں ایک بول لیں کیونکہ اس طرح سے آپ دونوں کی آواز ہی عوام تک نہیں جا رہی. سوری سعد رسول صاحب، جب یہ ریاست کہہ رہی ہے، قانون نافذ کرنے والے ادارے کہہ رہے ہیں. سعد رسول صاحب میں آتی ہوں آپ کے جانب بھی، آپ نے سوال کیا، انہیں جواب جاننے دیجئے، مجھے حسن کے پاس بھی جانا ہے، اور آپ کی جانب بھی میں آتی ہوں. جی عدیل. غصہ نہ کیا کریں، اہم معاملے پہ بات کر رہے ہیں، غصہ نہ کیا کریں. ریاست یہ کہہ رہی ہے، قانون نافذ کرنے والے ادارے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کچھ ہوا ہے یہ منظم طریقے سے ہوا ہے، بڑے بڑے فورم سے یہ بات آ رہی ہے. تو اس میں تھوڑا سا محتاط ہو کے بات کریں، اس میں آپ خود سے سرٹیفکیٹ نہ دیں. یہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کا کام ہے. سعد رسول صاحب آپ کا کام تجزیہ کرنا ہے، اور بڑا آپ ماشاءاللہ بڑا اچھا تجزیہ کرتے ہیں. تجزیہ کریں، یہ خبر ہے تو خبر دیں. شکوہ جواب شکوہ ہو گیا. پروگرام میں اب ذرا آگے بڑھتے ہیں. حسن آپ کی جانب آتے ہیں، حسن آپ کی جانب آتے ہیں. یہ جو باتیں عدیل وڑائی صاحب کر رہے ہیں، اور جو اعداد و شمار آپ نے بھی ہمارے سامنے رکھے کہ حکومت کے پاس اس وقت تمام ثبوت بھی موجود ہیں، اور بار بار یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ بڑی ایک منظم کارروائی تھی جو کی گئی ہے، اس کے بعد اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف پر کوئی پابندی لگنے جا رہی ہے؟ جو بڑے فیصلے ہونے جا رہے ہیں ان بڑے فیصلوں میں یہ فیصلہ شامل ہے، یا یہی بڑا فیصلہ ہے؟ دیکھیں پابندی تو وہ تو اب میرا نہیں خیال الیکشن کمیشن لگا سکتا ہے یا نہیں لگا سکتا. یہ پہلے معاملہ نہیں حکومت لگانے جا رہی ہے، پہلے منسٹری آف انٹیریئر میں معاملہ جائے گا، اور وہاں پر کالعدم تنظیم ہونا ہے نہیں ہونا، شواہد کا جائزہ لینا ہے نہیں لینا، یہ تو کب ہوتا ہے یہ تو ہم سنتے آئے ہیں، اور یہ تو مختلف تھیوریز ہیں، مختلف جو ہے وہ جگہوں پر بات چیت ہوتی رہی ہے. لیکن میں ذرا اس پہ بات کرنا چاہوں گا. ابھی ایک بڑا فیصلہ پنجاب حکومت نے کیا ہے، ایک دو چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ دوں. ایک تو 2200 جو حکومت دعویٰ کر رہی ہے، 2200 دہشت گرد کا وہ قرار دے رہے ہیں کہ وہ لسٹ ہم نے عمران خان صاحب کو دی ہے کہ آپ ان کی مذمت کریں تاکہ آگے معاملات کو لے کے چلیں، اور جہاں پر غلط ہوگا وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. 2200 دہشت گردوں کی مذمت کریں، یہ پنجاب حکومت نے یہ فہرست کہا ہے، بلکہ ان کو دہشت گرد قرار دیا ہے. یہ بات درست ہے کہ جب وہ معاملہ ہوگا وہ تو ہم ان کو تو دہشت گرد قرار ہم تو نہیں دے سکتے، وہ تو عدالت میں جائے گا کیس. ہاں جنہوں نے سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا وہ تو بالکل غلط ہے، وہاں پر تو معافی کا مستحق کوئی بھی نہیں ہے، اور اس پر میرے خیال عمران خان آئندہ آنے والے دنوں میں یہ بات تسلیم کریں گے. اور یہ فیصلہ کیا ہے پنجاب حکومت نے کہ زمان پاک انتظامیہ زمان پاک میں تجاوزات فوری طور پہ ختم کرے گی، اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے حکم دیا ہے کہ پولیس کی ناکہ بندی ختم کرتے ہوئے فوری طور پر زمان پاک کو اصل شکل میں بحال کرے، اور ان کو 24 گھنٹے کا وقت دے دیا ہے. یہ ابھی میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوا ہے. جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے، اور آپ کو یاد ہوگا ایک مذہبی جماعت مظاہرہ کر رہی تھی، اس وقت شاید یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب کیا کہتے تھے کہ خبردار ریاست سے پنگا نہیں لینا، آپ نے ریاست کے خلاف کچھ نہیں کرنا. تو یہ 9 8 10 7 8 دن جو گزر گئے، میں تو یہ اخبارات پھر رولتا رہا، ان کے مختلف جو افراد تھے ان کے بیانات دیکھتا رہا کہ شاید وہ آج بھی یہ بات کریں گے
کہ ریاست کے خلاف جس نے ہاتھ اٹھایا, زبان اٹھائی, قلم بلند کیا یا غلط بات کی ریاست یا اداروں کے خلاف, ان کے خلاف میں بھی ان کے خلاف چاہتا ہوں کہ ایکشن ہونا چاہیے. آج تو عمران خان صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ مذمت بھی کر رہے ہیں, آہستہ آہستہ یہ بھی بات کریں گے کہ لیڈرشپ جس نے غلط کیا وہ بھی سائڈ پر ہو. اور ان کو میرے خیال میں یہ بات کہنی چاہیے پہلے دن ہی کہ جو ان کی لیڈرشپ میں جو ملوث تھا. دیکھیں ایک منصوبہ بندی ہوتی ہے کہ جب آپ ٹارگٹڈ چیزوں کو کرتے ہیں, تو جب آپ انڈائریکٹلی آئیں گے تو بڑا کچھ ہوگا. بہت سارے ایویڈنس ہیں, وہ تو کہتے ہیں ہمارے پاس وائٹس نوٹس ہیں تقریباً 3000 سے زائد. صحیح حکومت کے پاس بہت سارے ایویڈنس ہیں, اور ان ایویڈنس کی روشنی میں صادر رسول صاحب, حکومت کا تو یہ ارادہ ہے اور وہ چاہتی بھی ہے, خواہش بھی ہے کہ تحریک انصاف پر پابندی لگ جائے, لیکن کیا الیکشن کمیشن تحریک انصاف پر پابندی لگا سکتا ہے؟ اختیار ہے الیکشن کمیشن کا؟ یہ اختیار الیکشن کمیشن کا نہیں, یہ اختیار ایونچولی سپریم کورٹ کا ہے. کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو ہمیشہ کے لیے بین کر دینے کا اختیار ایک پورے پروسیس کے تھرو, وہ الیکشن کمیشن کے اندر شروع ہو, عدالت میں شروع ہو, حکومت میں شروع ہو, کیبنٹ میں شروع ہو, اس کا ایک پروسیس ہے جو کہ سپریم کورٹ کے پاس جا کے کلمنیٹ کرتا ہے. تو ایگزیکٹو اتھارٹی میں, یعنی کہ حکومت کے پاس, کیبنٹ کے پاس, الیکشن کمیشن کے پاس یہ پاور نہیں ہے کہ وہ از خود کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کو ڈسکوالیفائی کر دیں. ٹھیک ہے, دیکھیے میں ایک گزارش کروں, ہم ایک بڑے پریکیریس سی سچویشن میں اس وقت کھڑے ہوئے ہیں. جی صادر رسول ہم ایک بڑے, ہمیشہ سے سنتے آئے ہیں کہ ہم ایک نازک موڑ پہ ہیں اس ملک کے اندر. ہم واقعی ایک نازک موڑ پہ ہیں اس ملک کے اندر. جو لوگ بھی پشتون تحفظ موومنٹ کے لوگوں کو اپنی صفوں میں شامل رکھ کے دوسرے لوگوں کو یہ کہیں کہ آپ ٹیررسٹ ہیں کیونکہ آپ نے ریاست سے لڑائی کی, تو عوام پوچھتی ہے, کیونکہ اب ایک میچورٹی آ چکی ہے معاشرے میں, کہ وہ لوگ جنہوں نے فوجیوں کو گالیاں دیں, پاکستان کے خلاف ایسے ایسے نعرے مارے جو ہم ریپیٹ نہیں کر سکتے, وہ نہ صرف آپ کی پارلیمان میں ہیں, آپ کی کابینہ میں ہیں. ٹھیک ہے, ایسی سچویشن میں اس طرح کی کیا, ایک سیکنڈ, ایسی سچویشن میں اس طرح کی کیا سرائی کرنی کہ 3000 ٹیررسٹ ہے, 5000 ٹیررسٹ ہے. حسن رضا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. حسن رضا صاحب, آپ زمان پاک کے قریب سے گزرے ہیں پچھلے دنوں میں؟ اب میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, میں آج سارا دن زمان پاک رہا ہوں, لیکن کیا آپ ایک سیکنڈ میں بات, سوری, نہیں کیا آپ کے خیال میں, کیا آپ کے خیال میں حسن, دیکھیں حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے 3000 ٹیررسٹ یا 500 ٹیررسٹ یا کہیں پہ بیٹھا ہوا ہے زمان پاک میں. اب میں آپ کو بتاؤں, حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے, حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے, جو لوگوں کے عقل میں آتی ہو, اب ساتھ ساتھ سنیں بھی تو صحیح نا, حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے جنہوں نے توڑ پھوڑ کی ہے, حکومت ان کو دہشت گرد ڈکلیئر کر رہی ہے. عمران خان صاحب کہتے ہیں وہ نہیں ہے. اب بات بھی تو آپ سمجھے نا, جب دو پارٹیوں کی لڑائی ہوگی, جب سیاست میں ایک دوسری جماعتوں کی لڑائی ہوگی, ایک دوسرے پہ الزامات لگیں گے. یہ کہنا کہ وہ صحیح ہے یا وہ صحیح ہے, ایک چیز بات درست ہے کہ جو سرکاری املاک کو نقصان پہنچائے گا, اداروں کو ٹارگٹ کرے گا, ریاست کو نقصان پہنچائے گا, اس کو اب کیا کہا جائے, اس کی تو شدید مذمت کرنی چاہیے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اس کے ساتھ ہی بریک آ رہی ہے, بریک سے جب واپس آئیں گے تو اس پر مزید گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ایک طرف جہاں 9 مئی کے واقعات کی تناظر میں پارٹی رہنما تحریک انصاف کا ساتھ چھوڑتے جا رہے ہیں, وہیں پر تحریک انصاف کی قومی اسمبلی میں واپسی کی راہ بھی ہموار ہو رہی ہے. لاہور ہائی کورٹ نے 72 پی ٹی آئی ارکان قومی اسمبلی کے استعفوں کی منظوری کا نوٹیفیکیشن معطل کرتے ہوئے اسپیکر کے سامنے پیش ہونے کی ہدایت کی ہے. ایسے میں سوال یہ ہے کہ اس اہم فیصلے سے گزشتہ 1 سال سے پارلیمان میں ہونے والی جو قانون سازی ہیں, تقرریاں ہیں, ان پر کیا اثر پڑے گا. اور ایک طرف ان واقعات کی مذمت, دوسری طرف تحریک انصاف کی قومی اسمبلی میں واپسی, کیا یہ تمام تر صورتحال کیا کوئی ایسا پیغام دے رہی ہے کہ اس وقت جو صورتحال بن گئی ہے, جہاں پر ہم بات کرتے ہیں کہ معاملات جو ہیں وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پر چلے گئے ہیں, وہاں پر کیا ابھی بھی کوئی امید کی کرن باقی ہے؟ کیا سیاستدان سیاسی معاملات کو مل کر سلجھا سکیں گے یا نہیں؟ اس پر ہم بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے اپنے ناظرین کو دکھاتے ہیں بیرسٹر علی ظفر کا کیا کہنا ہے.
ये जो तमाम तर सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है और जो सर्च ऑपरेशन भी हो रहा है साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के घर का, उसके हवाले से इमरान खान साहब क्या कह रहे हैं ये भी देखिए। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कह रहे हैं कि सियासी अदम इस्तेहकाम का वाहिद हल इलेक्शन है। अदील, इसमें तो कोई शक नहीं कि इस वक्त हमारे मुल्क के जो हालात हैं, सियासी हालात हैं, जितने कशीदा हो गए हैं, मामला जहाँ पर चले गए हैं, वो तमाम तर खालिस्तन सियासतदानों की अपनी बेवकूफ़ियों की वजह से ही हैं। बार बार हर प्लेटफॉर्म से यही समझाया गया सियासतदानों को कि सियासी मसाइल आपस में मिलकर हल करें और तभी जो है आगे चलकर मुल्क के लिए बेहतरी के लिए आप लोग कोई काम कर सकते हैं। हम जो बात कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की कौमी असम्बली में वापसी की राह भी हमवार हो गई है। तहरीक इंसाफ अब हमें इन तमाम तर वाक़यात की मज़म्मत करती हुई दिखाई भी दे रही है। फिर इमरान खान साहब भी कह रहे हैं कि तमाम मसाइल का हल जो है वो इलेक्शन है। क्या इस नाउमीदी का जो इस वक्त माहौल बना हुआ है उसमें कोई उम्मीद की किरण अभी भी बाकी है? आपको लगता है कि अभी भी वक्त है सियासतदानों के लिए कि वो संभल जाएं? देखें, कौमी इत्तफाक़ राय पर तो ज़ोर दिया जा रहा है, बड़े बड़े फोरम से ये पैगाम दिया जा रहा है कौमी इत्तफाक़ राय मुल्क के लिए, लेकिन ज़ाहिर है उसके लिए सबसे पहले तो अपनी ज़ाती अनाद, अपनी अना, अपने गुस्से, अपने सियासी गेंस, तमाम सियासी जमातों को ये बालाए ताक रख कर आगे बढ़ना होगा। इसके अलावा कोई हल नहीं है। लेकिन अभी रिसेंट जो वाक़यात हुए, अफसोसनाक वाक़यात हुए, इसको उससे रिलेट नहीं करना चाहिए कि उसमें मज़म्मत कर देने से कोई मामलात आगे बढ़ जाएंगे, उसमें कोई तहकीकात पर असर पड़ जाएगा। वो मामला पैरेलल अलग से चलेगा, उसमें कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा। दूसरी जानिब है जहाँ तक मामला है इंगेजमेंट्स का, इंगेजमेंट्स में मैं समझता हूँ, मैंने देखा जब ये मुज़ाकराती अमल शुरू भी हुआ था उस वक्त भी कहा था कि ये सवाए दिखावे के कुछ नहीं है, और वाकई वो सवाए दिखावे के कुछ नहीं था। वो कहाँ गया जो इलेक्शन के लिए जो बैठक हुई थी, अगरचे उसमें कोई बहुत बड़ा कोई इशू नहीं था, 1.5-2 महीने की बात थी, लेकिन सियासी जमातें अपनी अनाओं में से ही बाहर नहीं निकल रही, वो अपनी जिद से ही पीछे नहीं हट रही, और उसका नतीजा क्या निकल रहा है कि जो ड्यू टाइम है उससे भी ये अपनी बेवकूफ़ियों से इलेक्शन को आगे ले जाएंगे। फिर यहाँ बैठ के तज्जिए करते रहेंगे, जी 90 दिन होते हैं, 60 दिन होते हैं, कितने दिन होते हैं, गैर आईनी हो गया। असल मसला ये है कि इलेक्शन इस वक्त आप अभी करा भी देंगे, मानेगा कौन? इस टॉक्सिक एनवायरनमेंट के अंदर कोई एक दूसरे को देखने को के लिए तैयार नहीं है, एक दूसरे की का नाम लेने को तैयार नहीं है। ये इंतखाबात हो जाएंगे, यानी अहम रियासती मामलात, ऐसे मामलात जिसमें रियासत और जो हुकूमत है वो इस मामले की हसासियत के ऊपर जब बात कर रहे हैं उसको पॉलिटिसाइज किया जा रहा है, तो इलेक्शन में तो फिर भी ये इनका पर्सनल गेन आ जाता है इसमें, तो इलेक्शन का नतीजा कोई नहीं मानेगा, मुतनाज़ा बनाया जाएगा, और मुतनाज़ा बनाया जाता रहा है। 2013 में ऐसा हुआ, 2018 में ऐसा हुआ, और उसके बाद अब इंतखाबात कराने से पहले रूल्स ऑफ द गेम बनाने होंगे, उसके लिए बैठ के चीजें तय करनी पड़ेंगी। लेकिन एनवायरनमेंट इतना टॉक्सिक बना दिया गया है कि उसमें फिलहाल मुस्तकबिल करीब में ऐसी कोई चीज नजर नहीं आ रही। ठीक है। और मैं हमेशा से ये कहता आया, अभी ये क्या बताता भी आया कि ऐसी कोई एंगेजमेंट जब कोई चल भी रही होती थी वो किस लेवल पे होती थी। इस वक्त की जो सूरत हाल सामने है, इस सूरत हाल में ना तो कोई ऐसी एंगेजमेंट है, ना मुझे उसके कोई फौरी तौर पे चांसेस नजर आ रहे हैं। इनके जो अरकान के वापस आने का मामला है उसमें स्पीकर ऐसे लगता है कि कोई रेजिस्ट शायद करें। अच्छा। लेकिन अदालत का हुक्म आ गया है, उस पे अमल दरामद इनको करना चाहिए, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनको अपने सियासी ब्लंडर का अंदाजा हो गया। अब वो उस पर यू टर्न ले रहे हैं, जाहिर है वो लेना यू टर्न मुश्किल हो रहा है, लेकिन अब अगला जो निगरान सेटअप बनना है, अगर किसी से कोई गलती हो जाए इनको अपना किरदार अदा करना चाहिए। ठीक हो गया, आपका जवाब आ गया। सादर रसूल साहब आपकी जाने बढ़ेंगे। बेहतरी इसी में ही है कि अगर कोई सियासतदान या कोई सियासी जमात अपनी गलतियों से सीखना चाहे तो हम भी अपने प्लेटफॉर्म से बैठकर उन्हें यू टर्न ना कहें, बल्कि ये कहें कि बेहतर है कि मजीद मामलात को ख़राब होने से बचाने के लिए अगर आप किसी एक गलत राह से सही संप पर डल रहे हैं तो ये बेहतर है। सिर्फ एक जमात की बात नहीं है सादर रसूल साहब, ये तमाम सियासी जमातों की हम बात कर रहे हैं कि किसी एक के नुकसान से कोई दूसरी जमात हमने हमेशा देखा कि फ़ायदा उठाती है। इस वक्त तमाम सियासतदानों को ही आप समझते हैं कि समझदारी का मुजाहिरा करना चाहिए, और बिलखसूस तमाम सियासत जमातों की मेन लीडरशिप को अब आगे आना चाहिए मुज़ाकरात की कोई राह निकालने के लिए। आपसे ये सवाल है, लेकिन एक ब्रेक के बाद इसका आपसे जवाब लेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। सादत सुल्तान, ब्रेक पर जाने से पहले आपके सामने सवाल रखा था कि इस वक्त जो हालात बन गए हैं उसमें लगता यही है कि अब तमाम सियासी जमातों की मेन लीडरशिप को आना चाहिए मामलात को सुलझाने के लिए आगे। आप इत्तफाक करते हैं इस बात से? नहीं, ये तो मेन लीडरशिप को आना चाहिए हालात को सुलझाने के लिए आगे, इस बात में तो किसी की दो राय नहीं हो सकती। ये तो बिल्कुल बात दुरुस्त है, ये तो हमेशा हर रोज़ बात दुरुस्त रहती है। लेकिन ये जो जिस लम्हे में हम फंसे हुए हैं ना, बड़ा अच्छा हुआ रुबाब कि आपने सवाल पूछने के बाद थोड़ा ब्रेक ले ली, क्योंकि मुझे कुछ सोचने का मौका मिल गया और मैंने कुछ सोचने के बाद इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि अदील वलायत साहब दुरुस्त कह रहे हैं। अच्छा, इस मुल्क के अंदर और इस वक्त कोई तरीका नहीं ना इलेक्शन। आपने उनसे पूछा क्या इलेक्शन इस मुल्क के मसाइल का हल है, उन्होंने कहा इलेक्शन मसाइल का हल नहीं है, क्योंकि वो इतने मुतनाज़ा होंगे कि कोई रिज़ल्ट नहीं मानेगा। क्या मार्शल लॉ इस मुल्क के मसाइल का हल है, वो बताएंगे नहीं है। क्या कुछ और इस मुल्क के मसाइल, अगर इलेक्शन भी नहीं है, कोई और बात नहीं, क्या ताहयात शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनाना इस मुल्क के हल है, तो वो भी बताएंगे नहीं। मेरा ख्याल है जो उन्होंने हल बताया वो हमें मान लेना चाहिए। मैंने कुछ सोच विचार के बाद अपनी गलती को तस्लीम करते हुए उनकी बात पे मैं कायल हो गया हूँ। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये ना देखो कौन बात कर रहा है, ये देखो क्या बात हो रही है, और अगर वो सच है तो उसको मान लो। तो मैं अदील वलायत साहब की बात को मानना चाहता हूँ। इस मुल्क का सिर्फ एक ही तरीका, इस मुल्क को ठीक करने का सिर्फ एक ही तरीका है। वो क्या? कि वो जमात जो इसने के 400-500 टेररिस्ट ज़मान पार्क में छुपाए हुए हैं, वो जमात जिसने जो कि रियासत और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है, और उस जमात के तमाम सपोर्टर्स, वो तमाम लोग जो उस जमात के साथ हैं सर्विस में, ये कुल मिला मिलू के मेरा ख्याल है 15-16 करोड़ आवाम बनेगी। जी इन सबको जेलों में डाल देना चाहिए, और जो पीछे पाकिस्तान बच जाएगा वो बहुत अच्छा चलेगा, उसमें कोई मसले नहीं होंगे। ठीक हो गया जी, आपकी साहब से नज़र में ये हल है और आप इसीलिए इतफाक भी करते हैं अदील वलायत साहब की बात। हम बात करें प्रोग्राम में कि अगर इलेक्शन हो भी जाते हैं तो उसके नताइज को कोई मानेगा नहीं, जिस तरह की सूरत हाल बन गई है। लेकिन फिर भी इलेक्शन कमीशन ने जो है वो तैयारियां शुरू कर दी हैं आम इंतखाबात कराने की, हसन। और दूसरी तरफ ये जो बातें चल रही हैं ज़राए के मुताबिक कि इमरान खान साहब को भी बाहर भेजने की तैयारियाँ हो रही हैं, तो ये क्या होने जा रहा है? मुल्क में इमरान खान बाहर चले जाएंगे, मुल्क में आम इंतखाबात होंगे, क्या होगा? देखिए, मुझे लगता है कि ये बात तो दुरुस्त है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आम इंतखाबात की तैयारियों में मसरूफ़ है, और आज वहाँ पे इजलास भी हुआ जिसमें बाकायदा तमाम सूबाई चीफ सेक्रेटरीज़ को ख़त भी लिख दिए गए हैं कि इसके हवाले से जो भी इंतज़ामात करने हैं वो करें। मुझे लगता है कि इमरान खान साहब पाकिस्तान से बाहर तो नहीं जाने वाले, क्योंकि वो लड़ेंगे तो यहीं पर ही। अगर पाकिस्तान से बाहर चले गए तो वो सियासत तो उनकी ख़त्म हो गई, तो वहाँ जाके कितना बोल लेंगे। आप देख लें, नवाज शरीफ साहब बाहर गए, वो अलग चीज़ है कि इमरान खान का नवाज शरीफ का मैच तो नहीं बनता। कहाँ इमरान खान की पॉपुलैरिटी, कहाँ नवाज शरीफ की पॉपुलैरिटी, तो अजीम लीडर वो तो नहीं बनती। टेररिस्ट है। लेकिन बात यह है कि इमरान खान साहब ने अपने इन चंद दिनों में अपने हरीफों में इजाफा किया है, अपने दुश्मनों में बहुत इजाफा किया है, अपने मुखालफिन में बहुत जो है वो इजाफा किया है। उनको चाहिए कि वो अपनी गलतियों का इदराक करें। गलतियों का इदराक करने के बाद जो उनकी पार्टी में जो जिम्मेदारान हैं वो कानून के मुताबिक कानून नाफिज करने वाले अदारों और हुकूमतों के साथ मिलकर उनको के कानून के हवाले करते, इनका पे एहतसाब करें, जो गलत है उसको सजा मिलनी चाहिए। और फिर एक मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान इलेक्शन में अच्छी पोजीशन ले सकते हैं, वरना क्या होगा, वही लड़ाई का मामला, वही तकसीम दर तकसीम, वही अना और जिद की कहानियाँ आप सुनेंगे, वही हम भी सुनेंगे, वही मामला हल होगा। जो अवाम तो आप देख रहे हैं कि आप वो अभी कह रहे थे कि कुछ अफराद जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने लग गए। एस्टेब्लिशमेंट के अगेंस्ट जब से इमरान खान ने एक बयानिया अपनाया है, इस जमात के अंदर पहले से बहुत ज्यादा लोग भागने को तैयार थे कि आप इस बयानिए से निकल जाएं, मामला सियासत में ही रखें, सियासती हद तक रखें, सियासत की जंग चलती रहनी चाहिए, हमें अदारों को नहीं घसीटना चाहिए, हमें मुल्क की तरफ नहीं जाना चाहिए। लेकिन इमरान खान साहब ने, मैं ये समझता हूं, जब से एंटी एस्टेब्लिशमेंट और गुस्से से कहीं आगे चले गए, जहां पर कोई उनको अब नजर नहीं आ रहा, खुला मैदान है कि कहां भागे,
وہ بھاگتے چلے جا رہے ہیں, کوئی ان کو ٹھکانا نہیں مل رہا. تو اب یہی ہے کہ غلطیوں کا ادراک کرتے ہی واپس پہنچیں گے, ورنہ ان کے لیے تو مجھے لگ رہا ہے آئندہ آنے والے دنوں میں سمت میں مصیبتیں آپ بہت کہہ رہے ہیں زیادہ کہ بڑھتی عمران جا خان رہی ہیں. کو اب بڑھنا چاہیے, جو کہ بہتر ہو, اپنی غلطیوں کا ازالہ کرنا چاہیے. اس بار سیاستدانوں کو بھی جو ان سے غلطیاں ہوئیں انہیں سیکھ کر آگے بڑھنا چاہیے. اور ظاہر ہے جو سیاست ہے چلتی رہتی ہے, لیکن اس میں اداروں کو نہیں گھسیٹنا چاہیے, اس میں ریاست کو نہیں گھسیٹنا چاہیے. اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے, آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.